बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह की ज़ात पाक का बहुत बहुत शुक्र है जिसकी इज़्ज़त और अज़मत के सदक़े में अच्छे और नेक काम पूरे होते हैं। अस्सलामु अलैकुम। बृहन्मुंबई महानगर पालिका शिक्षण विभाग के तहत जारी वर्चुअल ट्रेनिंग सेंटर की जानिब से पेश होने वाले ई लर्निंग सेशन में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं आपके मौलमा मैमुना शेख। तो आइए आपके तालीमी सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं और शुरू करते हैं आज का हमारा सेशन। 9वीं जमात के लिए तारीख के इस सेशन में हमारा आज का मौजू है बदलती जिंदगी, हिस्सा अव्वल। अब तक हमने सन 1961 से सन 2000 तक के दौर का मुताला किया। आज़ादी के बाद पेश आने वाली रुकावटों को दूर करते हुए भारत तरक्की की राह पर गामज़न है। इस सबक में हम सियासी, समाजी, माशी, तिब्बी, ज़रई और देही शोबों में होने वाली तब्दीलियों के मुतालिक मालूमात हासिल करेंगे। पिछले सेशन में हमने सेहत आम्मा और शहरकारी के मुतालिक मालूमात हासिल की थी। इस सेशन में हम देही इलाके, आज़ादी के बाद का दौर, बदलती माशी जिंदगी, देही तरक्की, समाजी ज़रूरतें और सहूलियात, देही इलाकों में बिजली की फराहमी और सनती तरक्की का मुताला करेंगे। देही तरक्की के मुतालिक मालूमात हासिल करने से पहले देही इलाके के बारे में मालूमात हासिल करते हैं। सबसे पहले हम जानेंगे गांव किसे कहते हैं। आज़ादाना या मजमूई तौर पर खुद ही काश्त की जाने वाली ज़मीनों के अतराफ किसानों की बस्ती को गांव कहते हैं। आप पढ़ चुके हैं पानी की दस्तयाबी, खुशगवार आबो हवा, ज़रख़े ज़मीन वग़ैरह मुवाफ़िक़ जुग़राफ़ियाई हालात रखने वाले मकामात पर इंसानी बस्तियों को फ़रोग़ हासिल हुआ। आप ये भी पढ़ चुके हैं कि बस्तियों के इब्तिदाई ज़माने में इलाके में दस्तयाब वसाइल पर लोगों के पेशे मुतय्यन होते गए। उसके बाद मखसूस काम करने वाले ग्रोह की आज़ादाना बस्तियां आबाद होती गईं। मसलन समंदर के किनारे यानी साहिल पर रहने वालों का पेशा माहीगीरी हो गया और माहीगीरों की बस्ती यानी कोलीवाड़ा वजूद में आया। किसानों के ख़ानदान अपने पेशे की सहूलत के नुक्ते नज़र से अपने खेतों ही में मकानात तामीर करके रहने लगे। ये किसान आज़ादाना काश्तकारी करते हैं या मिलजुल कर मजमूई तौर पर। तो आज़ादाना या मजमूई तौर पर खुद ही काश्त की जाने वाली ज़मीनों के अतराफ रहने वाले किसानों की बस्ती को गांव कहते हैं।
زراعت کی دریافت کے ساتھ ہی گاؤں بھی وجود میں آ گئے۔ بھارت کے دیہی علاقے کم گنجان آبادی والے علاقے ہیں۔ اطراف و اکناف میں زرعی زمینیں اور درمیان میں گاؤں، یہ بھارت کے دیہی علاقوں کی اہم خصوصیت ہے۔ تو بھارت کے دیہی علاقوں کی اہم خصوصیت کیا ہے؟ بھارت کے دیہی علاقے کم گنجان آبادی والے علاقے ہیں۔ اطراف و اکناف میں زرعی زمینیں اور درمیان میں گاؤں، یہ بھارت کے دیہی علاقوں کی اہم خصوصیت ہے۔ ہم جانتے ہیں بھارت کی زیادہ تر آبادی دیہاتوں میں رہتی ہے اور زراعت سے منسلک کاموں سے اپنی روزی روٹی حاصل کرتی ہے۔ دیہی طبقہ اکثریت میں ہونے کے باوجود شہری طبقے کے مقابلے میں چھوٹا نظر آتا ہے۔ گاؤں کے مقابلے میں آبادی جہاں کم ہوتی ہے اسے بستی کہا جاتا ہے۔ پورے بھارت میں دیہاتوں کا نظام ایک جیسا نہیں ہے، بلکہ جغرافیائی حالات اور مقامی خصوصیت کے لحاظ سے اس میں تبدیلیاں ہوتی ہیں۔ اب ہم آزادی کے بعد کے دور میں دیہی علاقے میں ہوئی ترقی کا مطالعہ کریں گے۔ دیہی ترقی کے پیش نظر اجتماعی ترقی منصوبہ شروع کیا گیا، جس کے تحت زراعت کے اوزار تبدیل کرنا، آب پاشی یعنی آب رسانی میں اضافہ کرنا، تعلیم کو فروغ دینا، زمینی اصلاحات کے قوانین منظور کرنا جیسی اسکیموں پر عمل کیا جانے لگا۔ دیہاتوں میں لوگوں کا خاص پیشہ زراعت ہے، لہذا دیہی ترقی کے لیے ضروری ہے کہ زراعت کے شعبے میں ترقی ہو، اور اس کے لیے زراعت کے پرانے اوزار تبدیل کرنا، زراعت کے میدان میں جو نئی سائنسی اور تکنیکی ایجادات ہوئی ہیں ان کا استعمال کرنا۔ موجودہ دور میں آپ دیکھ سکتے ہیں مختلف قسم کی مشینیں زراعت کے کام میں آسانی کے لیے ایجاد ہوئی ہیں۔ ان مشینوں کا استعمال بھارت میں بھی کیا جا رہا ہے۔ زراعت کے اوزار تبدیل کرنے کے ساتھ ساتھ آب پاشی یعنی آب رسانی میں اضافہ کرنا، آب پاشی کے نئے طریقے اختیار کرنا، بہت ضروری ہے تعلیم کو فروغ دینا، زمینی اصلاحات کے قوانین منظور کرنا جیسی اسکیموں پر عمل کیا جانے لگا، زرعی پیداوار میں اضافہ کرنا، دیہی علاقوں میں نقل و حمل، حفظان صحت اور تعلیم کو فروغ دینا اس اسکیم کے مقاصد تھے۔ دیہی ترقی کے پیش نظر اجتماعی ترقی منصوبہ شروع کیا گیا، جس کے تحت مختلف اسکیموں پر عمل کیا جانے لگا۔ ان اسکیموں کا ایک اہم مقصد تھا زرعی پیداوار میں اضافہ کرنا تاکہ کسانوں کی آمدنی میں اضافہ ہو۔
इन स्कीमों का एक मकसद ये भी था कि देहातों में नक्ल हमल के ज़राए बेहतर बनाना। सेहत आमा से मुतालिक तिब्बी इमदाद देही इलाकों के आम लोगों, आदिवासियों और गरीब तबकात तक पहुंचाना भी इन स्कीमों का मकसद था। साथ ही साथ तालीम को फ़रोग़ देना भी देही तरक्की के लिए शुरू की गई मुख्तलिफ स्कीमों के मकासद में शामिल था। गांव में माशी तरक्की को बढ़ावा देने के लिए हुकूमत ने ग्राम पंचायत की वसातत से ये काम शुरू किए। ग्राम पंचायत में सभी जात पात के लोगों को शामिल किया जाने लगा। इसके लिए ग्राम पंचायत, पंचायत समिति और ज़िला परिषद के इख्तियारात वसी कर दिए गए। आप मकामी खुद इख्तियारी हुकूमतों की अहमियत और उनके फ़राइज़ के मुतालिक पढ़ चुके हैं। गांव में माशी तरक्की को बढ़ावा देने के लिए हुकूमत ने ग्राम पंचायत की वसातत से ये काम शुरू किए। हर गांव की अपनी एक ग्राम पंचायत होती है। ग्राम पंचायत में सभी जात पात के लोगों को शामिल किया जाने लगा। इसके लिए ग्राम पंचायत, पंचायत समिति और ज़िला परिषद के इख्तियारात वसी कर दिए गए। बदलती माशी जिंदगी। पुराने ज़माने में गांव के लोगों की ज़िंदगी माशी एतबार से मुस्तहकम और खुद कफील थी। गांव के लोगों की अक्सरियत ज़राअत पर मुनहसर होती थी। कारीगरों और मज़दूरों को मेहनताने के तौर पर फसलों से हासिल होने वाला अनाज दिया जाता। पुराने ज़माने में भारत में गांव के लोगों की ज़िंदगी सादा थी, मगर माशी एतबार से मुस्तहकम और खुद कफील थी। गांव के लोगों की ज़रूरतें उनके गांव में ही पूरी हो जाया करती थीं। गांव में लोगों की अक्सरियत ज़राअत पर मुनहसर होती थी, यानी ज़्यादातर लोगों का पेशा काश्तकारी होता था। कारीगरों और मज़दूरों को मेहनताने के तौर पर फसलों से हासिल होने वाला अनाज दिया जाता था। उस ज़माने में भारतीय देहात खुद कफील हुआ करते थे। गांव के लोगों की जो भी ज़रूरतें हैं, रोटी, कपड़ा, मकान और दीगर चीज़ें, ये गांव में ही पूरी हो जाया करती थीं। गांव के अपने कारीगर और मज़दूर हुआ करते थे, जिन्हें मेहनताने के तौर पर फसलों से हासिल होने वाला अनाज दिया जाता। आपको याद है इस तरीके को क्या कहते हैं? अशिया के बदले अशिया के लेन देन को बार्टर सिस्टम कहते हैं। अब ये हालात बदल गए हैं। एक तरफ देही इलाका ज़राअत से और उससे मुंसलिक पेशों से जोड़ दिया गया है, तो दूसरी तरफ शहरी माशरा गैर ज़रई पैदावार और खिदमाती पेशों से मुंसलिक हो चुका है। अब हालात बदल गए हैं। अब गांव के लोग सिर्फ काश्तकारी पर ही इन्हिसार नहीं करते, बल्कि
खेती से मुंसलिक दिगर पेशों से भी रोजगार हासिल कर रहे हैं, मसलन मवेशी पालना, उनसे दूध हासिल करना, इस दूध को फरोख्त करके आमदनी हासिल होती है। तो इस तरह डेयरी फार्म खुल गए हैं। मुर्गी पालन को भी पेशे के तौर पर इख्तियार किया गया है। मुर्गियों से अंडे हासिल करना और उन्हें फरोख्त करना आमदनी का एक जरिया है। इसके अलावा फारिग वक्त में किसान मुख्तलिफ अशिया तैयार करते हैं, जैसे टोकरियां बनाना और इस तरह की दीगर चीज़ें तैयार करना, उसे बाज़ार में ले जाकर फ़रोख्त करते हैं। इससे भी अच्छी आमदनी हो जाती है। टोकरियों के साथ साथ झाड़ू बनाना और इस किस्म के दिगर हैंडीक्राफ्ट्स के ज़रिए किसानों की आमदनी होती है। दूसरी तरफ शहरी माशरा गैर ज़रई पैदावार और खिदमाती पेशों से मुंसलिक हो चुका है। यहाँ ज़्यादातर आबादी सनतों में, कारखानों में काम करती है। आप पढ़ चुके हैं, सानवी और सलासी पेशों से मुंसलिक हैं। तो अब हालात बदल गए हैं। एक तरफ देही इलाका ज़राअत से और उससे मुंसलिक पेशों से जोड़ दिया गया है, तो दूसरी तरफ शहरी माशरा गैर ज़रई पैदावार और खिदमाती पेशों से मुंसलिक हो चुका है। देही तरक्की 1961 में 82% लोग देही इलाकों में रहते थे। 1971 में ये तनासुब 80.1% था। अनाज और दीगर खाम माल के ज़रिए शहरी ज़रूरियात को पूरा करना, शहरी सनती इलाकों में मज़दूर मुहैया करना, कुदरती दौलत की हिफाजत करना जैसे काम देही इलाका आज तक कर रहा है। भारत की ज़्यादातर आबादी देही इलाकों में रहती है। शहरों में देहात से अनाज और दीगर खाम माल भेजा जाता है, जिससे शहरी लोगों की ज़रूरियात पूरी होती हैं। शहर में रहने वालों की ग़िज़ाई ज़रूरत देही इलाकों से पूरी होती है। साथ ही साथ शहरों में जो कारखाने हैं, जो सनतें हैं, उनमें खाम माल भी देही इलाकों से भेजा जाता है। आप देख रहे हैं स्क्रीन पर, कॉटन फैक्ट्री में तैयार होने वाले ये कॉटन के कपड़े, ये सूती कपड़े कपास से तैयार होते हैं। और कपास हमें कहाँ से मिलता है? खेतों से, और खेतों से ये शहरों में भेजा जाता है। इसी तरह डिब्बा बंद अशिया के लिए खाम माल देहातों से आता है। ये फ्रूट जूसेस आप देखते हैं, इनके कारखानों में फल देही इलाकों से भेजे जाते हैं। इसके अलावा जो तेल हम इस्तेमाल करते हैं, उसके लिए खाम माल भी देहातों से ही कारखानों में भेजा जाता है। यहाँ आप देख रहे हैं स्क्रीन पर, यहाँ कोकोनट प्रोसेसिंग हो रही है, नारियल का तेल निकाला जा रहा है। तो इन कारखानों में नारियल देही इलाकों से भेजा गया है।
علاقوں سے غذائی اجناس اور صنعتوں کے لیے خام مال کے ساتھ ساتھ شہری صنعتی علاقوں میں مزدور بھی مہیا کرائے جاتے ہیں۔ شہری صنعتوں میں مزدوروں کی ایک بڑی تعداد کام کرتی ہے۔ عمارتوں کی تعمیر ہو یا سڑکوں کی تعمیر، ہم دیکھتے ہیں یہاں بہت سارے مزدور کام کرتے ہیں۔ یہ مزدور زیادہ تر دیہی علاقوں سے کام کی تلاش میں شہروں کا رخ کرتے ہیں۔ تو اس طرح دیہی علاقہ شہری صنعتی علاقوں میں مزدور مہیا کرتا ہے۔ دیہی ترقی کے حوالے سے معاشی پیشوں کا ارتقاء، سماجی ضروریات اور سہولتوں کا فروغ، ثقافتی، سماجی اور نظریاتی تبدیلی لانا جیسے 3 مسائل درپیش ہیں۔ دیہی ترقی کے لیے زمینی اصلاحات یعنی لینڈ ریفارمز اور آب پاشی یعنی آب رسانی کے منصوبوں کو رفتار دینا بھی ضروری ہے۔ اب ہم بات کریں گے سماجی ضرورتیں اور سہولیات۔ عوامی صفائی اور صحت عامہ کی سہولیات کی طرف ترجیحی طور پر توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ سال بھر پینے کے پانی کی فراہمی، بیت الخلا، گندے پانی کے ڈھکے ہوئے نالے، تنگ گلیاں، بجلی اور طبی سہولیات کی نامکمل دستیابی جیسے مسائل آج بھی دیہی علاقوں کو گھیرے ہوئے ہیں۔ ابتدائی تعلیم سے لے کر اعلیٰ تعلیم تک کی سہولیات کی عدم فراہمی، معیاری تفریح گاہوں اور لائبریریوں کی کمی کی وجہ سے دیہی علاقوں کی جانب خصوصی توجہ درکار ہے۔ ابتدائی تعلیم سے لے کر اعلیٰ تعلیم تک کی سہولیات کی عدم فراہمی، معیاری تفریح گاہوں اور لائبریریوں کی کمی کی وجہ سے دیہی علاقوں کی جانب خصوصی توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ حکومت ہند کے پہلے 4 5 سالہ منصوبوں میں اجتماعی ترقی اسکیم کو اہم مقام حاصل ہے۔ سبق نمبر 4 معاشی ترقی میں ہم 5 سالہ منصوبوں کے متعلق تفصیلی معلومات حاصل کر چکے ہیں۔ تو حکومت ہند کے پہلے 4 5 سالہ منصوبوں میں اجتماعی ترقی اسکیم کو اہم مقام حاصل ہے۔ حکومت مہاراشٹر نے اس اسکیم کے ذریعے کافی مؤثر اقدامات کیے ہیں۔ 1962 میں مہاراشٹر میں ضلع پریشد قائم کیے گئے۔ 1970 تا 71 میں مہاراشٹر میں مقوی تغذیہ منصوبہ شروع کیا گیا۔ سال بھر پینے کے پانی کی فراہمی کے لیے کنوؤں کی کھدائی اور نل کے ذریعے پانی فراہم کرنے کے لیے گرامین پانی پروٹھا یوجنا دیہی آب رسانی منصوبہ شروع کیا گیا۔ 1971 تک
1677 چھوٹے پشتوں کے تعمیراتی کام مکمل ہوئے ہیں۔ پشتے یعنی بند، انگریزی میں جنہیں ہم ڈیم کہتے ہیں۔ تو 1971 تک 1677 چھوٹے پشتوں کے تعمیراتی کام مکمل ہوئے ہیں۔ دیہی علاقوں میں بجلی کی فراہمی۔ دیہی علاقوں کی ترقی کے لیے بجلی کی سخت ضرورت ہوتی ہے۔ کھیتوں تک پانی پہنچانے کے لیے خودکار پمپوں کی ضرورت ہوتی ہے، اور یہ پمپ بجلی سے چلتے ہیں۔ دودھ اور انڈے جیسی جلد خراب ہونے والی اشیاء کو دیر تک محفوظ رکھنے کے لیے ریفریجریٹرز کی ضرورت ہوتی ہے، اور جس کے لیے بجلی ہونا ضروری ہے۔ کھاد کی تیاری کے منصوبے، سبزی ترکاری اور پھلوں کو عرصے تک محفوظ رکھنے، طلباء کی پڑھائی کے لیے مناسب روشنی کا انتظام، پنکھا، ٹیلی ویژن وغیرہ کے لیے بجلی کی ضرورت ہوتی ہے۔ بھارت کے پہلے 5 سالہ منصوبے میں 3000 دیہاتوں کو بجلی فراہم کی گئی۔ 1973 میں یہ تعداد 1,38,646 تک پہنچی۔ 1966 سے پمپ اور ٹیوب ویل کے لیے زیادہ بجلی فراہم کرنے کا منصوبہ بنایا گیا۔ 1969 میں گرامین ودیوتیکرن نگم یعنی دیہی بجلی فراہمی کارپوریشن نامی محکمہ قائم کیا گیا، جس سے آندھرا پردیش، گجرات، کرناٹک، مہاراشٹر اور اتر پردیش جیسی ریاستوں میں الگ الگ گرامین ودیوتیکرن سہکاری سنستھا کا قیام عمل میں آیا۔ یہ ہے REC یعنی رورل الیکٹریفیکیشن کارپوریشن لمیٹڈ۔ 1969 میں دیہی بجلی فراہمی کارپوریشن گرامین ودیوتیکرن نگم یہ محکمہ قائم کیا گیا۔ اب ہم بات کریں گے صنعتی ترقی کی۔ دیہی کاروباروں کو ترقی دینے کے لیے کاٹیج انڈسٹری پلاننگ کمیشن قائم کیا گیا، جس کے ذریعے 1972 تک 1,06,000 افراد کو روزگار فراہم ہوا۔ پچھلے سیشن میں ہم پڑھ چکے ہیں، بڑے شہروں پر پڑنے والے تناؤ کو کم کرنے کے لیے چھوٹے چھوٹے گاؤں میں روزگار کے مواقع کی فراہمی ضروری ہے۔ لہٰذا ہم دیکھتے ہیں دیہی کاروباروں کو ترقی دینے کے لیے کاٹیج انڈسٹری پلاننگ کمیشن قائم کیا گیا، جس کے ذریعے 1972 تک 1,06,000 افراد کو روزگار فراہم ہوا۔ دیہی علاقوں کے ناسازگار ماحول میں رہنے والے ذہین بچوں کو معیاری تعلیم دینے کی خاطر حکومت مہاراشٹر نے ستارا، اورنگ آباد، ناسک اور چکھلدرا میں ودیا نکیتن نامی اقامتی ہائی اسکول شروع کیے۔
تو دیہی علاقوں کے ذہین بچوں کو معیاری تعلیم دینے کی غرض سے حکومت مہاراشٹر نے ساتارا، اورنگ آباد، ناسک اور چکلدرا میں ودیا نکیتن نامی اقامتی ہائی اسکول شروع کیے۔ اقامتی ہائی اسکول یعنی نواسی شاڑا، ریسیڈنشل اسکول، جہاں بچے رہ کر تعلیم حاصل کرتے ہیں۔ کوٹھاری کمیشن کی سفارشات کے پیش نظر مہاراشٹر کے راہوری، اکولا، پربھنی اور داپولی میں زرعی یونیورسٹیاں قائم کی گئیں۔ تعلیمی میدان میں نمایاں کارکردگی انجام دینے کی وجہ سے 1972 میں یونیسکو نے مہاراشٹر کو بین الاقوامی اعزاز سے نوازا۔ یونیسکو یونائٹڈ نیشنز ایجوکیشنل، سائنٹیفک اینڈ کلچرل آرگنائزیشن، آپ پڑھ چکے ہیں، اقوام متحدہ کا ایک ذیلی ادارہ ہے یونیسکو۔ تو 1972 میں یونیسکو نے تعلیمی میدان میں نمایاں کارکردگی انجام دینے کی وجہ سے مہاراشٹر کو بین الاقوامی اعزاز سے نوازا۔ اس طرح آزادی کے بعد پیش آنے والی رکاوٹوں کو دور کرتے ہوئے بھارت ترقی کی راہ پر گامزن ہوا۔ اگلے سبق میں ہم کھیل، ڈرامہ، فلم، اخبارات اور ٹیلی ویژن کے شعبوں میں ہونے والی ترقی کا مطالعہ کریں گے۔ آج کا ہمارا سیشن یہیں مکمل ہوا۔ انشاءاللہ اگلے سیشن میں ضرور ملیں گے۔ السلام علیکم۔